जी दोस्तों, आज का जो मैं पैगाम आपके पास लेके आया हूँ, वो एक बहुत ही ख़ास, बहुत ही अच्छा पैगाम है कि लोग जिस तरह कहते हैं ना कि हम अगर कदम बढ़ाएं तो क्या लोग पता नहीं हमारे पैगाम को समझेंगे, सुनेंगे, अमल करेंगे या नहीं करेंगे। तो उसके लिए एक बड़ी वाज़ेह दलील है। और दूसरा जो लोग कहते हैं कि आप किस-किस को समझाओगे, हर तरफ जो है बेअदबी हो रही है, तो आप कितने बंदों को समझा पाओगे, ये समझाना, इसके ऊपर अमल दरामद करवाना ये मुहाल है। तो एक बेहतरीन मिसाल मैं आपके सामने लेके आया हूँ। एक बेहतरीन अनोखा जो है ना वाक़या, कारनामा, एक किरदार आपके पास लेके आया हूँ। इंशाअल्लाह आपको ये देखकर, सुनकर खुशी होगी। वो ये है कि हम अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी अरसे से आलमी तंज़ीम तहफ़्फ़ुज़ कुरान हकीम तंज़ीम के ज़ेर साया मुक़द्दस औराक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोशां हैं। तो हम आगाही भी देते हैं, अवेयरनेस भी देते हैं, औराक भी उठाते हैं, लोगों को तरीक़ाकार भी बताते हैं कि किस तरह आप लोगों ने ये काम करना है, किरदार अदा करना है, जिससे लोगों के अंदर मालूमात आएगी, अवेयरनेस आएगी, लोग इस बेअदबी से बचेंगे और अदब की तरफ आएँगे। ये हम अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी अरसे से अपनी तंज़ीम के ज़ेर साया अपने बुज़ुर्गों की दुआओं से काम कर रहे हैं। तो इस तरह हमारा माशाल्लाह काफ़ी अरसे से जो सिस्टम आगाही का है, वैसे तो कई मिसालें हैं, लेकिन एक छोटी मिसाल ये समझें, वैसे तो हकीकत में तो बड़ी है कि मुक़द्दस औराक, मुक़द्दस नाम, मुक़द्दस चीज़ें अगर नीचे जाने से बच जाएँ और एक भी वो मुक़द्दस नाम हो तो वो बहुत बड़ा कारनामा है। तो बहुत बड़ी मिसाल है, एक भी नीचे ना जाए। यहाँ पे तो माशाल्लाह करोड़ों के हिसाब से नाम पाक की बेअदबी, तौहीन होने से नाम पाक बच गए हैं और बेअदबी रुक गई है और मज़ीद जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह लोगों के अंदर मालूमात हम दे रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं। दोस्तों, एक जो हमारे बहुत ही अच्छे मुखलिस दोस्त हैं, ख़ास हमारे दोस्त हैं, मोहतरम जनाब शहज़ाद अली बंदेशा साहब, जो बहुत बड़े अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह अल्लाह ताला उनको मज़ीद बरकतें अता फ़रमाए, कारोबारी शख्सियत हैं राजनपुर ज़िले की, और हर बंदा उनसे वाकिफ़ है, जानता है। उनसे तकरीबन 10 साल पहले हमारी मुलाकात हुई थी, जब वो उनकी पैड चलती थी, पैड के ऊपर अहमद ट्रेडर्स होता था। हमने रिक्वेस्ट की कि जनाब मोहतरम, ये मुक़द्दस नाम है और जब आप किसी को पर्ची वग़ैरह बना के, रसीद बना के देते हैं तो वो नीचे चले जाती है, तो इसकी बेअदबी होती है। तो उनकी मेहरबानी शफ़क़त, उन्होंने उस वक़्त ही हुक्म फ़रमा दिया था अपने तमाम अमले को, मुलाज़िमीन को, अपने जो सेल्समैन थे, जो भी इंचार्ज थे, क्लर्क थे, सबको उन्होंने कह दिया कि आज के बाद ये जो नाम पाक वाले अहमद वाली जो बिल बुक है, इसको बंद कर देना है। जो हमारे पास पड़ी हुई हैं वो मुक़द्दस औराक़ में जमा करवा दें। आइंदा जो है ना हम ऐसा नाम इस्तेमाल नहीं करेंगे। तकरीबन 10 साल होने वाले हैं माशाल्लाह। वो जो है ना सादा प्लेन जो है ना सादा बिल बुक, किसी नाम से नहीं है, प्लेन तो नहीं, इन सादी बिल बुक को इस्तेमाल कर रहे हैं, जिनके ऊपर कोई नाम वगैरह नहीं है। मतलब जो भी नाम भी लिखे हैं तो मुक़द्दस नाम होते हैं, तो उनकी तौहीन होती है, बेअदबी होती है, तो उन्होंने माशाल्लाह वो नाम हटा दिया और बग़ैर नाम के ही वो माशाल्लाह चला रहे हैं, ताकि ये बेअदबी ना हो। तो ये सिलसिला चलता रहा। जो सेल्समैन थे वो ना वक्तन फ़क्तन ये जो रसीदें होती हैं, पर्चियाँ होती हैं, जिनके ऊपर नाम वगैरह होते हैं, बिल बनाते हैं, वो मुझे जमा करवाते थे कि हमने बनाए हैं, ये हमारे पास रिकॉर्ड होता है। उनके ऊपर मसलन हम जब सेल्समैन जाके अपने इंचार्ज को, अपने हेड को, जाके अपने मालिक को हिसाब किताब देता है, तो वो भी पर्चियाँ बनाते हैं कि फ़लाँ फ़लाँ को से मैंने वसूली की, फ़लाँ फ़लाँ को मैंने उधार दी, या फ़लाँ फ़लाँ को माल दिया वगैरह वगैरह। वो डिटेल होती है, वो उनको पर्ची बनती है, वाउचर बनता है, जिसके ऊपर उनसे पेमेंट ली जाती है और बकाया कितनी बचत है, या जो भी सिस्टम है वो एक उनका रोज़ाना एक उनकी रसीद बनती है। तो वो भी उन इकट्ठी करके जमा करवाते थे। लेकिन ये साबिर साहब हैं जो तकरीबन सीनियर जो है ना सेल्समैन हैं, बड़े सेल्समैन में से हैं, और ये आए अल्हम्दुलिल्लाह मेरा अपना भी कारोबार है, दुकान है, तो उसके ऊपर माल देने आए। तो जब इन्होंने बिल काटा, पहले तो काफ़ी अर्से से बिल चल रहा था लेकिन मेरी तवज्जो नहीं गई थी। अभी जब उन्होंने बिल बनाया तो मैंने बिल देखा और उनकी बिल बुक की मैंने ज़ियारत की।
اس کو دیکھا تو میں حیران ہو گیا، مجھے انتہائی خوشی ہوئی، انتہائی جو ہے نا مجھے دعائیں نکلیں، اور کہ اللہ تعالیٰ ان کو مزید ہمت دے، برکت دے، ترقیاں دے، کہ بیل بوگ کے اوپر جتنی بھی انہوں نے بیل کاٹے ہوئے تھے نا، بیل لوگوں کو بنا کے دیے بیل بوگ کے اوپر، کسی بیل بوگ کے اوپر نا انہوں نے دکان والے کا نام نہیں لکھا، کہ اگر دکان والے کا نام لکھتے ہیں، کسی کا مطلب ایڈریس جو ہے نا مقدس ہوتا ہے، جیسے بسم اللہ بستی ہوگی یا چوک الہ آباد ہو گیا، یہ لوکیشن جو ہے، جگہ جو ہے یہ مقدس ہے، تو جیسے کوٹلہ احمد ہو گیا تو نیچے ایڈریس لکھتے ہیں تو وہ مقدس ہوتے ہیں، جس طرح مطلب اس طرح مقدس ناموں والے سٹی شہر ہوتے ہیں، قصبے ہوتے ہیں، چوک ہوتے ہیں، تو وہ ایک تو ایڈریس نہیں لکھا ہوا، دوسرا دکاندار ہو گیا، کسی کا نام جو ہے نا مثلا احمد ہے، کسی کا نام جو ہے نا عبداللہ ہے، کسی کا نام جو ہے نا عبد الرحیم ہے، کسی کا نام جو ہے نا جمیل احمد ہے، کسی کا نام جو ہے نا محمد ثاقب ہے، یا اس طرح کر کے بہت سارے نام ہوتے ہیں جن کے پر مقدس نام ہوتے ہیں، اس لیے انہوں نے کہا کہ ہم جو ہے نا میں نے پوچھا نا کہ آپ نام کیوں نہیں لکھتے، تو انہوں نے کہا یہ مقدس نام ہوتے ہیں، پھر ان کی توہین ہوتی ہے، بے ادبی ہوتی ہے، لوگ نیچے گرا دیتے ہیں، اس لیے ہم ان کے اوپر کوئی نام نہیں لکھتے۔ جب نیچے پیڈ کی باری آئی تو پیڈ بھی مطلب ایک کاٹن ایک پیڈ وغیرہ جو ہم نے دیا ہے، تو انہوں نے مطلب صرف پی کیا ہوا کہ مقدس حروف تعجی بھی اوپر نہ ہو، حروف تعجی کی بھی بے ادبی ہوتی ہے، ان کا ادب ہمارے اوپر ضروری ہے، جس سے قرآن پاک کے ساتھ غلاف لگ جائے، کپڑا لگ جائے تو اس کی تعظیم ضروری ہو جاتی ہے، لازم ہو جاتی ہے۔ اگر کوڑا کرکٹ اڑ کر مسجد کے اندر چلا جائے تو اس کوڑے کرکٹ کی جو مطلب مسجد کے اندر جو کوڑا کرکٹ آ جاتا ہے، شریعت پاک کے اندر حکم ہے کہ اس کوڑے کرکٹ کو بھی آپ جو ہے نا نیچے نہیں گرا سکتے، مثلا جیسے عام روٹین میں ہم کچرا اٹھا کے روڑیوں پہ گرا دیتے ہیں، تو شریعت پاک کا حکم ہے جو گلی بازار سے اڑ کر مسجد کے اندر کوڑا کرکٹ آ جائے، اس کوڑے کرکٹ کو مسجد میں کے سہن سے جو ہم جھاڑو لگا کے اکٹھا کرتے ہیں، اس کو روڑی کے اوپر نہیں ڈال سکتے، ان کو ایسی جگہ پہ ڈالیں جہاں پہ اس کی بے ادبی نہ ہو، توہین نہ ہو، ادب برقرار رہے، مثلا عام روڑی کے اوپر نہیں ڈال سکتے، یہ حکم ہے۔ تو جب وہ کچرا مسجد میں چلا جائے تو اس کی اتنی اہمیت ہے، قرآن پاک کے ساتھ کپڑا غلاف لگ جائے تو اس کی بھی تعظیم ہے، ادب ہے، احترام ہے، ہم اس غلاف جو ہے نا جب دھوتے ہیں تو اس کو پانی جو ہے نا نالی میں نہیں جانے دیتے، دیواروں کے اوپر، چھتوں کے اوپر یا سبزے کے اوپر ڈال دیتے ہیں، تو اسی طرح جو ہے نا حروف تعجی کا بھی ادب احترام ہمارا حق ہے، ہمارے اوپر ضروری ہے، لازم ہے، ان سے ہی قرآن پاک کے جو الفاظ بنتے ہیں، تو انہوں نے یہ بھی نہیں لکھے ہوئے تھے۔ مجھے دیکھ کر انتہائی خوشی ہوئی، اور میں نے کہا پریکٹیکل یہ ویڈیو، یہ تصویریں آپ کے سامنے رکھ کے، اور جو ان کا اپنا کاروبار ہوتا ہے، سسٹم ہوتا ہے سیل مین کا، پھر وہ آپ کو پتہ ہے بیل جو ہے نا وہ ہر مکمل بیل بک جو ہے نا وہ نہیں میں جو ہے نا نیٹ کے اوپر ڈال سکتا، اس لیے میں نے اس کے اوپر اگر کاغذ رکھ دیا، جو میرا مین مقصد تھا وہ میں نے جو ہے نا تصویریں کچھ بنا لیں، جن سے تاکہ مزید لوگوں کو حوصلہ بھی ملے، خادمین کو، کہ ماشاءاللہ اگر ہم کوشش کر رہے ہیں تو ہماری کوشش سے کافی لوگ جو ہے نا اس طرف آ رہے ہیں، اس طرف عمل کر رہے ہیں، اور عمل کرنے سے ہمیں ماشاءاللہ بہت خوشی ہے کہ اللہ تعالیٰ جل شانہ کے مقدس نام بے ادبی سے بچ رہے ہیں۔ ایک یہ ہو گیا۔ دوسرا یہ ہے کہ کاروباری جو حضرات ہیں ان کے لیے میں نے پہلے بھی پیغام جاری کیا ہے، مزید بھی ان سے ریکویسٹ ہے، درخواست ہے کہ جناب والا سے، تمام کاروباری حضرات سے، تاجر حضرات سے گزارش ہے، اپنے بل بک، وزٹنگ کارڈ یا لیٹر پیڈ کے اوپر جو ہے نا مہربانی فرمائے مقدس سوراخ نہ لکھا کریں، پھر بعد میں ان کی بے ادبی ہوتی ہے۔ تو مزید جتنی بھی سیلز مین ہیں ان سے بھی گزارش ہے کہ آپ جو ہے نا اس بھائی صابر حسین کو جو ہے نا آپ نقل کریں، ان کو دیکھ کر جو ہے نا آپ اسی طرح جو ہے نا عمل کریں، تاکہ مقدس ناموں کی بے ادبی نہ ہو، اور اللہ تعالیٰ اس ادب والی دولت سے راضی ہو کر، اس عمل سے، اس مقدس عمل کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ جل شانہ ہمارے اوپر راضی ہو جائے، ہمارے اوپر مہربانی فرمائے، اور ہمارے دین و دنیا کے بیڑے پار ہو جائیں۔ یہ ایک بہت جو ہے نا خاص پیغام تھا، اور جو صاحب دل ہیں، صاحب درد رکھتے ہیں مقدس اوراق کا، مقدسات کا، ان کے لیے ایک بہت بہترین نمونہ ہے۔ آپ اسی طرح جو ہے نا خود بھی عمل کریں، اپنے دوستوں کو بھی جو ہے نا مشورہ دیں، دعوت دیں، ان تک بھی پیغام پہنچائیں، تاکہ وہ ادب کی طرف آ جائیں اور بے ادبی والی نحوست سے بچ جائیں۔
تاکہ ہمارے گھروں کے اندر سکون رہے، ہمارے رزق کے اندر برکت رہے، اور ہماری زندگی کے اندر جو ہے نا سکون رہے، برکتیں رہیں، چین آئے۔ جب سے ہم نے مقدسات کی بے ادبی، توہین شروع کی ہے، چاہے ہماری نیت نہیں ہوتی لیکن ہم وسیلہ تو بن رہے ہوتے ہیں، تب سے جو ہے نا نہ ہمارے گھروں کے اندر سکون ہے، نہ ہماری زندگی کے اندر سکون ہے، نہ ہمیں کوئی چین ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ پہلے لوگ مقدسات کے ادب کرتے تھے، توہین نہیں کرتے تھے۔ ہم نے یہ جب سے سلسلہ شروع کیا ہے، جب سے یہ ہم نے ترقی کی ہے، یہ نظام کیا ہے، تب سے جو ہے نا ہمارا وہ سکون، وہ عبادتوں کے اندر لذت، وہ گھروں کے اندر سکون، وہ اولاد جو فرما بردار ہوتی تھی وہ بھی نافرمان ہو گیا، بیوی جو فرما بردار ہوتی تھی وہ نافرمان ہو گیا۔ اس کی سب سے بنیادی وجہ جو ہے وہ مقدسات کی توہین ہے۔ امید ہے کہ میرا پیغام آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ جی جزاک اللہ خیر۔